تسمو اهتمام بك وذكر بك ولا تسمو بارك يوم جملة واحد لا جدا كل الوالد لا هزاري سيد لا بيندر سيد هزاري سيد بفرماي لا بيندر سيد هزاري سيد بفرماي توجه هم استا وقت بچ گئی آخرت جوڑی سنو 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 توجه توجه لا بيندر سيد ريحانة الحين شيخ الحديث مولانا زكريا رحمة الله عليه صاحب لفضائل الأعمال لا أنا خليل بھائی مجاہد پیر عزیز الرحمن ہزاری سے فرمائے جب ہاتھوں میں تسبیح ہوگی تو تسبیح میں حرکت ہوگی جب تسبیح میں حرکت ہوگی زبان پر ذکر اللہ ہوگا نہ تسبیح والے مسجد میں مقبول رکھی بدرود شریف میں استغفار اور میں نے جواب رکھے بچہ بلاس کی تسبیح لی اور جب بندہ خود میرے درود شریف میں استغفار بھی لی مجھے ناس کی تسبیح لی وہ ذکر مضبوطی لی کوئی نہیں سکتے بھائی ذکر تسلچے گی ذکر تسلچے گی غیبت تسلچے گی چغلے تسلچے گی زما پر بڑا بھی رکھی بھائی آنے ماں پشاور کی چیٹی روڈ رنگ روڈ سرا یہ ٹیکسی والا تبھی پھر ماں بولا سو پیسے بھی واقعی ماں دی دو سو روپے اخدم زیادہ سر ٹیکسی بھی پینا اخدم اسے گودے تک کاؤنٹر اچھا بولے سشیر پا تسمو شرمی یہ کاؤنٹر ہوا لبلا ذکر رکھو لروف چری با آمکو میں انشاءاللہ آمکو میں انشاءاللہ غیبت نبا بچی چونی سیاسی بحث مبای سنا بچی بیس پائی دے نشتا وہ سارا ٹریل لوگ کی زو سر ناستے اور ٹکا ٹکے شروع کری مارتے سو آئے مارتے سو الحمدللہ بے مزدوری و ٹریل سارا سو روزانہ 12,000 مرتبہ درود شریف پائے سبحان اللہ چی یو ٹریو یو ٹیکسی والا اگر کاروبار ہوں اور درود شریف اہتمام ہوں کی مولتا 200 پسے بانی 250 روپے ورکڑی ماں دی چوستا جی 50 روپے نے سیوا راکڑی میں تا ذکر کہو ماں ستا ذکر پاؤ کتر سو خوشحال شو ماں سیاد در کری میں چھے اللہ بزر مصمہ خوشحال شوی اللہ بزر در کری سبحان اللہ تو پدا خبر اتفاق ہوں اس کا سوزوک شک مین محبت بغیر اللہ دے خیر و برکات نصیب کی اقوام پاکستان ابواج پاکستان دا پاکستان دے اللہ حفاظت کی پدی ملک مساجد مدارس سری سری رب کائنات دے سکولنا کالجونا یونیورسٹی زمان دا ملک چے سمرا دا ترقی اداری دی اللہ دے طول ادارو حفاظت کی دا چاچی وطن میں دشیلی دا چاچی وطن میں دشیلی اور اخوار اس بلی بھی ولی بھی اللہ اذا تولد ودوني انتظام کی آمین چاپ چی وعدہ کردی دے کور کی جوڑ نشتا سٹن نشتا توڑ پور دے سارو ماخام اکور کی دا خط و خاون پینن بھی چونہ دی اللہ اتفاق اتحاد نصیب کا زندگی کے برکت کا ایڈوکیشن سر تعلق درن کی سٹوڈنٹان دی اللہ پر ایکسیم کی کامیاب کامران کی کونی اخدر کونی نوکرین منصبین دے نور کی بس مدرسو طالبان دے اللہ دا مستقبل امامان پیشو